फिल्मी डायरी में खुशामदीद। दोस्तों, आज हम जिक्र करेंगे तुर्की के मशहूर मारूफ सीजन मोहम्मद कुतुल अमारे की किस्त नंबर 6 का। पिछली 5 इक़्सात का जिक्र हम पहले कर चुके हैं, जिसका लिंक ऊपर दे दिया गया है। दोस्तों, सस्पेंस से भरपूर इस ड्रामे की एपिसोड आखिर तक लाजमी देखिएगा और इसको मुकम्मल समझने के लिए हमारी पहली 5 एपिसोड, जिसका लिंक ऊपर दिया गया है, जरूर देखिएगा। दोस्तों, इस किस्त की शुरुआत में आप देख सकते हैं कि रोता के मकाम पर होने वाली जंग में तुर्क सिपाहियों को कैदी बनाकर बरतानवी फौज अपने हेडक्वार्टर में ले जा रही है। इसी दौरान मेहमत को ख्याल आता है कि इसने आखिरी मुलाकात कुतुल अमारे में अपने बाप से की थी, जिसमें वो अपने बाप को बताता है कि सुलेमान अस्करी ने अचानक उसे जंग के महाज पर बुलाया है। चूंकि मेहमत उस्मानी फौज का खुफिया एजेंट होता है और अचानक से मोहम्मद को महाज पर बुलाना हैरान कुन होता है, जिस पर मोहम्मद का वालिद हुस्रो पहलवान मेहमत को हौसला देता है और उसे कहता है कि इस बार तुम्हारा मिशन मुश्किल होने वाला है। इतने में ज़ैनब और उसकी नानी सिपाहियों के लिए कुछ जरूरी सामान लेकर आती हैं, जिसे बर वक्त जंगी महाज पर भिजवाना होता है, जिसकी जिम्मेदारी उमर बेग की होती है। मेहमत ज़ैनब को बताता है कि वो जंगी महाज पर जा रहा है। ज़ैनब मोहब्बत के मारे परेशान हो जाती है और कहती है कि अगर कमांडर ने लड़ने के लिए बुलाना होता तो सईद को भी जरूर बुलाते, जरूर ये कोई अहम मामला है। मेहमत ज़ैनब को अपना ख्याल रखने का कहता है और वापस ना आने पर उससे माफ़ी तलब करता है, जबकि ज़ैनब उसे कहती है कि अगर तुम वापस ना आए तो उसे कभी माफ़ नहीं करेगी, और वो उसे कहती है कि कोशिश करना कि उमर बेग के साथ वापस आ जाना। लेकिन ज़ैनब को शक था कि उसे अपनी मोहब्बत को तकलीफ में पाते हुए देखना पड़ेगा, और वही हुआ। मेहमत जंग के दौरान कैद हो गया। खैर, मेहमत ज़ैनब को अलविदा कहता है, लेकिन उसकी मोहब्बत भरी निगाहें अभी भी ज़ैनब को साथ ले जाने का कह रही होती हैं। लेकिन फर्ज के हाथों मजबूर उसे अकेले जाना पड़ता है और ज़ैनब अंदर ही अंदर अपने रोते दिल को संभालने की कोशिश करती है और मोहम्मद अपनी हकीकी दुनिया में वापस आ जाता है। बरतानवी फौज उस्मानी सिपाहियों पर जुल्म करते हुए उनको फौजी हेडक्वार्टर लेकर जा रही है, जबकि मेहमत नियाजी और मोवलियत ईमान की ताकत से कैद में होने के बावजूद अपने हौसले बुलंद रखते हैं और मेहमत अपनी सरजमीन की फतह पर अपने रब का शुक्र गुजार होता है, क्योंकि उस्मानी फौज रोता के मकाम पर लड़ने वाली जंग में फतह याब हो जाती है, जो कि एक असल तारीख है। और मोहम्मद अपने ख्यालों में वापस चला जाता है और याद करता है वो वक्त जब वो सुलेमान अस्करी के हेडक्वार्टर में पहुंचता है। चूंकि जंग के आगाज में ही 5वीं किस्त खत्म हो जाती है और जंग के दौरान जो भी हुआ वो मोहम्मद के ख्यालों में दिखाया गया। नाजरीन, अगर इस जंग को ख्यालों की बजाय बराह रास्त सीन में दिखाया जाता तो बात कुछ और होनी थी। खैर, मेहमत को सुलेमान अस्करी एक मुश्किल तरीन मिशन देने जा रहा होता है। वो मेहमत को महज एक खाली कागज देता है जिस पर लीमू के रस से लिखी हुई कुछ खुफिया तहरीर होती है, जिसको आम इंसान नहीं पढ़ सकता। और यहाँ पर वापस मेहमत अपने ख्यालात से बाहर आ जाता है और फिर मेहमत को आते हैं वो ख्यालात उस हौलनाक जंग के जो बरतानियों से लड़ी गई। रोता के मकाम पर एक हौलनाक जंग आलम इस्लाम और बातिल के दरमियान। इस बात में कोई शक नहीं कि आलम इस्लाम के लिए तुर्कों ने बहुत कुर्बानियां दी हैं। तमाम तुर्क सिपाही कप्तान जमील के सरबराही में अल्लाह अकबर का नारा लगाते हुए आगे बढ़कर दुश्मन का मुकाबला करते हैं, जो कि एक काबिल तारीफ सीन फिल्माया गया है। ऐसी जंग नाजरीन टीवी ड्रामों में कम ही देखने को मिली है। ये जंग तुर्कों के लिए जहां फतहयाब होती है, वहीं एक अफसोसनाक हादसा भी पेश आता है। जंग में लड़ते लड़ते कप्तान जमील को गोली लग जाती है और जंग में सुलेमान अस्करी जवां मर्दी के साथ दुश्मन का मुकाबला करता है, जबकि मुखालिफ सिमत से जासूस कुक्स, जो कि सारे फसाद की जड़ है, अपने सिपाहियों की हिम्मत बढ़ाने की कोशिश करता है, लेकिन बेचारा नाकाम लौटता है। इसी जंग में सुलेमान अस्करी को भी दोनों टांगों पर गोलियां लग जाती हैं और 2 सिपाही सुलेमान को तिबी कैंप में ले जाते हैं। लेकिन उस्मानी जांबाज हिम्मत नहीं हारते और दुश्मन की सफ में घुस जाते हैं। फिर क्या होता है? मोहम्मद उनके सिपा सलार, जिसके हाथ में बरतानवी झंडा होता है, उसे उसकी सफ में घुसकर उसके सीने में खंजर घोंपता है। ये आलम देखकर अंग्रेज भागना शुरू हो जाते हैं और ईमान की ताकत से उस्मानी फौज को फतह हो जाती है। अब सवाल ये पैदा होता है कि आखिर इतनी बड़ी फतह के बाद मोहम्मद समेत अहम तरीन उस्मानी फौजी अंग्रेजों की कैद में कैसे आ गए, ये हम आपको थोड़ी देर तक बताते हैं। अब चलते हैं उस्मानी फौज के तिबी कैंप की तरफ, जहां सुलेमान अस्करी का इलाज चल रहा है और इसके सिपाही अपने कमांडर की देखभाल के साथ साथ तारीफ के अल्फाज भी बोलते हैं। जबकि जनरल बैरट बेचारा हार के मारे इसके पास सिवाय फजूल गुस्सा करने के और कुछ नहीं रह जाता।
اب کوکس اسے طنز کرتا ہے کہ آپ ترکوں کو نہیں جانتے۔ سلیمان عسکری نے جوانمردی کے ساتھ مقابلہ کیا۔ ظاہر ہے جب آپ ہار جاتے ہو تو جتنا مرضی قریبی دوست ہو وہ بھی آپ کو تانے ہی سناتا ہے۔ جنرل بیرٹ کہتا ہے کہ برطانیہ کے اتنے دشمن ہیں کہ اگر میں فوج میں نہ ہوتا تو برطانیہ کو تابوت بیچتا، اور کوکس اس کا مذاق بناتا ہے کہ آپ لگتے بھی بین الاقوامی تابوت فروش ہیں۔ ادھر سلیمان عسکری کو بے ہوشی کے عالم میں بھی اپنے شہید ہونے والے سپاہیوں کا دردناک منظر نظر آ رہا ہوتا ہے، جس کی وجہ سے وہ ایک دم ہوش میں آتا ہے اور پوچھتا ہے کہ ہمارے کتنے سپاہی شہید ہوئے۔ اتنے میں کپتان شفیق اندر آتا ہے اور بتاتا ہے کہ دشمن کی نسبت کم شہید ہوئے، اور کہتا ہے کہ فتح ہماری ہوئی، جس پر سلیمان عسکری نہایت خوبصورت الفاظ بولتا ہے کہ فتح ہماری نہیں اللہ تعالیٰ کی ہے۔ سبحان اللہ۔ اسی دوران ایک مصطفیٰ نامی فوجی سلیمان عسکری کی آنکھوں کے سامنے شہید ہو جاتا ہے، جس کے بعد سلیمان اپنے جذبات پر قابو نہیں رکھ پاتا اور جنگ پر دوبارہ جانے کو تیار ہو جاتا ہے۔ کپتان شفیق اسے سنبھالتا ہے اور واپس بستر پر لٹا دیتا ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ ایک اچھا اور ایماندار سربراہ اپنے سپاہیوں کے ساتھ باپ کی طرح پیار کرتا ہے۔ انہیں کوئی تکلیف ہو تو اسے برداشت نہیں ہوتا، اور سلیمان کے ساتھ بھی یہی ہوتا ہے۔ ادھر قتل امارہ میں تندور کی دکان پر خسرو پہلوان جو عثمانی فوج کا حصہ ہوتا ہے اور اسے کوت کے اندر روٹیاں پکانے کا فریضہ ملا ہوتا ہے تاکہ وہ ہر آنے جانے والے کو دیکھے کہ کون یہاں کیا کرتا ہے۔ خسرو پہلوان زینب، سعید اور عمر بیگ سے یہی گفتگو کر رہا ہوتا ہے کہ اگر ہم جنگ ہار گئے تو کمانڈر نے ہمیں یہاں بغاوت کرنے کو کہا ہے، جبکہ عمر بیگ بھی تیار ہوتا ہے کہ اگر یہاں انگریز فوجیں آئیں تو داخلی راستوں میں بم بچھا دیے جائیں گے، جبکہ سعید ذرا جذباتی مزاج ہوتا ہے اور کہتا ہے کہ وہاں سپاہی جنگ لڑ رہے ہیں اور ہم یہاں محض روٹیاں پکا رہے ہیں۔ اتنے میں عثمانی فوج کا ایک اور جاسوس جس کا نام مصعب ہے وہ خوشخبری دینے آتا ہے کہ ہم جنگ جیت گئے۔ یہ مصعب دراصل غدار ہوتا ہے جو آگے جا کر پکڑا بھی جائے گا۔ فتح کی خبر سن کر خسرو مصعب سے پوچھتا ہے کہ کتنے سپاہی شہید ہوئے، تو وہ بھی یہی بتاتا ہے کہ دشمن کی نسبت کم، لیکن جنگ ہولناک تھی۔ ایک طرف جانباز لڑ رہے تھے جبکہ دوسری طرف شہیدوں کو دفنایا جا رہا تھا۔ یہ بات سن کر زینب ششدر رہ جاتی ہے۔ اتنے میں عثمانی فوج واپس قتل امارے آتی ہے جن میں شہداء کی باڈیز بھی لائی جاتی ہیں۔ زینب اور سعید محمد کا پوچھنے باہر بھاگتے ہیں۔ وہ دیکھتے ہیں کہ واپس آنے والوں میں محمد کہیں نظر نہیں آ رہا۔ آخر ان کو شک ہوتا ہے کہ شاید محمد شہید ہو گیا۔ زینب سپاہیوں سے محمد کا پوچھتی ہے، جس میں پتہ لگ جاتا ہے کہ محمد کو دشمن نے پکڑ لیا ہے۔ اس سے زینب اس کے باپ اور بھائی کو یہ تو تسلی ہوتی ہے کہ محمد شہید نہیں ہوا، لیکن ایک دکھ بھی ہے کہ وہ دشمن کی قید میں چلا گیا ہے۔ اب وہاں اس کے ساتھ کیا سلوک ہوگا، اور اب سین شروع ہوتا ہے برطانوی قیدی کیمپ کا، جہاں پہلے سے ہی کئی ترک سپاہی قید ہیں۔ انہیں قیدیوں میں ایک ایسا قیدی جو سب سے منفرد ہے، جو دھاگے سے ایک سانپ بنتا نظر آ رہا ہے اور ارد گرد کا جائزہ لے رہا ہے۔ یہ شخص کون ہے؟ ضرور کوئی خاص قسم کا کریکٹر یا ایک نئی انٹری۔ جیسے جیسے آپ ویڈیو دیکھتے جائیں گے ہم آپ کو بتاتے جائیں گے۔ اب عثمانی سپاہیوں کو قیدی کیمپ کے اندر لایا جاتا ہے جہاں انہیں قید کرنا ہوتا ہے، جہاں محمد کو یاد آتا ہے کہ دراصل سلیمان عسکری نے محمد کو مشن دیا تھا کہ انہیں جان بوجھ کر برطانوی قیدی کیمپ میں داخل ہونا ہے اور وہ خفیہ تحریر دارالفنون کے دوست لیفٹیننٹ علی کو دینی ہے۔ اب یہ لیفٹیننٹ علی کون ہے؟ کیا کوئی نیا کردار یا محض ڈرامے میں سسپینس کی وجہ؟ یعنی تمام عثمانی فوجی ایک مشن کے تحت پکڑے گئے ہیں اور وہ مشن صرف محمد جانتا ہے، جبکہ وہی مخصوص شخص تمام آنے والے سپاہیوں کو بڑی عجیب نظروں سے دیکھ رہا ہوتا ہے۔ اس کردار نے اپنی انٹری ہی نہایت پراسرار طریقے سے کروائی ہے۔ یہ ماننا پڑے گا کہ اس کا کردار کوئی بھی ہو، اداکاری کے معاملے میں کافی تجربہ کار اداکار ہے، کیونکہ اس کے دیکھنے کا انداز بہت ہی منفرد ہے، اور اس اداکار کا نام اسماعیل ہوچلو ہے جو کہ ترکی کا ایک مشہور اداکار ہے۔ آئیے وہ آگے بڑھتے ہیں۔ ادھر کیمپ میں سپاہی نیازی کی ایک انگریز فوجی کے ساتھ جھڑپ ہو جاتی ہے، جس میں دونوں فوجیں آپس میں گتھم گتھا ہو جاتی ہیں۔ اس سب کے بیچ میں ایک نیا کردار یعنی اس کیمپ کا جیلر دونوں فوجوں کو متوجہ کرتا ہے اور تمام عثمانی فوجیوں کو دھمکی لگاتا ہے کہ اگر انہوں نے کیمپ کا قانون توڑا تو انہیں گولی مار دی جائے گی، جس بات پر محمد ہنسنا شروع کر دیتا ہے۔ جس پر جیلر رابرٹ ہنسنے کی وجہ پوچھتا ہے تو محمد اسے طنز کرتا ہے کہ اب ہمارے ہنسنے پر بھی پابندی ہے کیا، جو بات رابرٹ کو برداشت نہ ہوئی، جس پر وہ محمد کو بندوق کا دستہ مارتا ہے اور ترک سپاہی مزاحمت کرتے ہیں، لیکن کیونکہ ان کے پاس کوئی ہتھیار نہیں ہوتا اس لیے ان کو ہار ماننی پڑتی ہے۔
انگریزوں کا ظلم اور ان کی منافقت اس سیزن میں بہت گہرائی تک اور سچائی کی حد تک دکھائی گئی ہے۔ آخر وہ منفرد شخص محمد سے ملاقات کرتا ہے۔ اب اس قیدی کا آگے کیا کردار ہوگا اور لیفٹیننٹ علی وہاں پر کون ہے؟ دوستوں، اب بات کریں گے سلیمان عسکری جنگ میں بری طرح زخمی ہونے والے اپنے قریبی ساتھی کپتان جمیل سے ملنے آتا ہے، جو کہ آخری سانسیں لے رہا ہوتا ہے۔ سلیمان عسکری جمیل کو حوصلہ دیتا ہے کہ ہمت نہ ہارو، لیکن کپتان جمیل کا شریر اس کا ساتھ چھوڑ دیتا ہے اور آخرکار سلیمان کے سامنے ہی اپنی آخری سانس لیتا ہے، اور اس کے ساتھ ایک اہم کردار سیزن سے ختم ہو جاتا ہے۔ اس کردار کو میرے مطابق آگے چلانا چاہیے تھا۔ کیا وجہ تھی اس کردار کو اتنی جلدی ختم کرنے کی؟ کمنٹ میں لازمی بتائیے گا۔ اب ادھر قیدی کیمپ میں وہ منفرد شخص محمد اور اس کے ساتھیوں سے ان کے بارے میں پوچھتا ہے، جس پر محمد مولیت، نیازی، سفیر اور باقی سب کا تعارف کروا دیتا ہے۔ پھر وہ شخص بھی اپنا نام اسکوپلو محمد بتاتا ہے اور تمام سپاہیوں کو ہوشیار اور صبر سے کام لینے کو کہتا ہے۔ ادھر سلیمان عسکری کپتان شفیق کے اصرار کرنے پر اپنا علاج کروانے بغداد جانے کو تیار ہو جاتا ہے، جبکہ کیمپ میں رات کا وقت ہوتا ہے اور کھانے کے دوران اسکوپلو محمد سے پوچھتا ہے کہ جب تم لوگ جیت گئے تو یہاں کیسے آئے؟ یہ بات صرف محمد جانتا تھا، لیکن مولیت بتاتا ہے کہ محمد انگریز فوجیوں کے پیچھے بھاگا اور محمد کے پیچھے ہم اس چکر میں ہم پکڑے گئے اور یہاں تک آ گئے۔ پھر محمد اسکوپلو سے اس کی قید کی وجہ پوچھتا ہے۔ اسکوپلو سے بتاتا ہے کہ وہ ترک کمانڈر صبحی بیگ کی سربراہی میں لڑ رہا تھا کہ قبائلی رضاکاروں نے دھوکہ دیا، جس سے حالات خراب ہو گئے اور ہمیں ہتھیار ڈالنے پڑے، جس وجہ سے یہاں قید ہو گئے۔ اسی دوران عشاء کی نماز کا وقت ہو جاتا ہے۔ تمام عثمانی فوجی پانی نہ ہونے کی باعث دیوار کی مٹی سے تیمم کرتے ہیں، جو کہ ایک بہت ہی پرکشش منظر ہے۔ اپنے کمرے میں رابرٹ شراب کے نشے میں مصروف ہوتا ہے کہ اذان کی آواز سنتا ہے اور فوراً اپنے فوجیوں کو حکم دیتا ہے کہ ان کو نماز پڑھنے سے روکا جائے۔ یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں انگریزوں کے ظلم کی انتہا، جہاں مسلمانوں کو نماز پڑھنے سے بھی روکا گیا، اور وہ بھی ظلم اور بربریت کے ساتھ۔ آخر وہ واہیات جیلر مولیت کو امامت کروانے سے روکتا ہے اور اس کو بندوق کے ساتھ ضربیں لگاتا ہے، اور اس طرح انگریز فوجی تمام عثمانی فوجیوں پر بیش بہا ظلم کے بادل برساتے ہیں اور عثمانی فوجیوں کو بندوق کے دستوں کے ساتھ مارا جاتا ہے۔ یہ تمام ظلم دیکھ کر آخرکار اسکوپلو اپنا دماغ لڑاتا ہے اور محمد کو سمجھاتا ہے کہ فی الحال ہم طاقت میں نہیں، اس لیے ان کی بات مان لو، ورنہ یہاں سے سب کی لاشیں باہر جائیں گی اور مشن ناکام ہو جائے گا۔ یہاں تک کہ رابرٹ محمد کو مزاحمت کرنے پر گولی مارنے لگتا ہے، لیکن اسکوپلو اسے بچا لیتا ہے۔ اب چلتے ہیں قلعہ الامارہ، جہاں سلیمان عسکری سے صحافی الزبتھ ملاقات کرنے آتی ہے، جس پر سلیمان عسکری اس کو آگاہ کرتا ہے کہ جنگ اپنی جگہ، لیکن سپاہیوں کو قید کر کے ان کے ساتھ بدسلوکی کرنا کہیں کی انسانیت نہیں، جبکہ الزبتھ یہ کہنا چاہتی ہے کہ انگریز تو مہذب لوگ ہیں، جس پر سلیمان بتاتا ہے کہ اخبارات اور میڈیا کے ذریعے انگریز یہ دکھاتا ہے کہ وہ مہذب ہے۔ ان کا اصل دیکھنا ہے تو بصرہ کے قیدی کیمپ میں جا کر دیکھیں کہ میرے فوجیوں کے ساتھ کیا سلوک ہو رہا ہے، اور انگریزوں کا اصلی چہرہ بے نقاب کریں، جو کہ دوستوں آج بھی ایک حقیقت ہے جسے کوئی بے نقاب کرنے کی جرت نہیں کر سکتا۔ آخر الزبتھ حامی بھرتی ہے، لیکن ایک شرط رکھتی ہے کہ وہ پہلے عثمانی قید خانے دیکھنا چاہے گی موازنے کے لیے، جس پر سلیمان مان جاتا ہے اور صحافی وہاں سے چلی جاتی ہے۔ اور آخر سلیمان عسکری کی بات مان کر وہ برطانوی کمانڈر جنرل بیرٹ سے ملنے آتی ہے، جہاں جاسوس کوکس بھی موجود ہوتا ہے، اور الزبتھ جنرل بیرٹ کو یہ کہہ کر راضی کرتی ہے کہ انگریزوں کے خلاف بننے والے پروپیگنڈے کو ختم کرنا چاہتی ہے اور برطانوی فوجی کیمپ میں قیدیوں سے ملنا چاہتی ہے اور بتانا چاہتی ہے کہ انگریز واقعی ایک مہذب لوگ ہیں، کیونکہ وہ کہتے ہیں نا کہ مطلب کے لیے گدھے کو باپ بنانا پڑتا ہے۔ تو الزبتھ نے بھی یہی چال چلی اور جنرل بیرٹ اس کی بات مان لیتا ہے، جبکہ کوکس اس کو روکنے کی کوشش کرتا ہے، کیونکہ وہ جانتا ہے کہ ترک سپاہیوں کے ساتھ وہاں کیا سلوک ہو رہا ہے، لیکن بیرٹ اسے سمجھاتا ہے کہ تم الزبتھ کے ساتھ جاؤ گے اور معاملات سنبھالو گے۔ ادھر قیدی کیمپ میں تمام سپاہی سوئے ہوئے ہیں سوائے اسکوپلو کے، جبکہ اس کے عین پیچھے محمد بھی جاگ رہا ہوتا ہے اور اٹھ کر بیٹھ جاتا ہے۔ آفرین اسکوپلو کے دماغ پر کہ وہ پیچھے دیکھے بغیر سمجھ جاتا ہے کہ محمد جاگ گیا ہے۔ محمد اس کے پاس آ کر بیٹھ جاتا ہے۔ اسکوپلو باتوں کے ساتھ ساتھ سانپ بننے میں مصروف ہوتا ہے اور محمد سے کہتا ہے کہ جس طرح حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرعون کی حکومت کو گرایا، اس طرح اس کیمپ کی دیوار کو گرانے کا بھی کوئی راستہ ضرور ہوگا۔ پھر محمد اس سے پوچھتا ہے کہ یہ کیا بن رہے، جس پر اسکوپلو سے بتاتا ہے کہ یہ ایک سانپ ہے، جب اس کا سر مکمل ہو جائے گا تو یہ دشمن کو ڈسے گا۔ پھر محمد اس سے پوچھتا ہے کہ کیا یہ سانپ کسی خاص شخص کو ڈھونڈ سکتا ہے، جس پر اسکوپلو اس سے پوچھتا ہے کہ کون ہے وہ شخص۔
जिस पर महमद बताता है कि वो यहाँ लेफ्टिनेंट अली को ढूंढने आया है, जिस पर स्कूपलू अली को ढूंढने की हामी भरता है। अब दूसरी तरफ सुलेमान अस्करी कप्तान शफीक को कमान देकर अपना इलाज करवाने बगदाद चला जाता है, जबकि बुसरा के कैदी कैंप में अंग्रेज फौजी उस्मानियों के साथ अपना बदतरीन सलूक जारी रखते हैं और उनको नाश्ता तक नहीं देते और अपनी खाई हुई हड्डियां उनके आगे फेंकते हैं, जिस पर नियाजी कहता है कि उनको कत्ल करने से पहले मैं नहीं मरूंगा। पता नहीं कहां से छुप छुपा कर स्कूपलू एक रोटी का बंद लेकर आता है और इसी से गुजारा करने को कहता है। मोवलियत और नियाजी थोड़ा थोड़ा करके सिपाहियों में बांटते हैं और गुजारा करते हैं। फिर महमद स्कूपलू से अली के बारे में पूछता है, जिस पर स्कूपलू महमद को अली के पास भेज देता है। महमद उसको वही खुफिया तहरीर जो सुलेमान अस्करी ने दी थी देना चाहता है, लेकिन अली महमद को रात के वक्त जब तमाम अंग्रेज सिपाही सोए हों उस वक्त देने को कहता है और कहता है कि मैं अपनी जगह पर सोया हूँगा, मुझे जगा लेना। उधर कुतुल अमारा में ज़ैनब महमद की मोहब्बत में चूर महमद को याद करती है और उसके साथ गुजारा वक्त याद करती है। वो सहरा की पहली मुलाकात, वो ख्वाबों की हकीकत, और इसी आस में है कि महमद कब वापस आएगा। और अब रात का वक्त हो जाता है। महमद मौका पाते ही उठता है और उसी जगह जाता है जहां अली ने उसे बुलाया था। सिपाहियों की नजरों से बचकर वो अली को जगाता है। तो जागने वाला शख्स कौन है? वो कोई और नहीं, स्कूपलू ही है। जी हाँ दोस्तों, वो स्कूपलू अली ही है जिसके लिए सुलेमान ने महमद को वो खुफिया तहरीर दी थी। अली फौरन उससे वो तहरीर मांगता है। इससे पहले कि कोई देख ले, महमद इसको वो कागज दे देता है। अली ना नजर आने वाली तहरीर को आग के पास लाकर पढ़ता है। दरअसल इस पर लीमू के रस से लिखा गया है, जो कि सूखने से इस पर जो भी लिखा होगा वो गायब हो जाएगा। इसको सिर्फ आग के करीब लाकर ही पढ़ा जा सकता है। और इस तहरीर को पढ़कर अली इसको जला देता है। इस तहरीर में क्या लिखा था ये आपको आने वाली वीडियोस में जरूर पता चलेगा। अगली सुबह तमाम उस्मानी सिपाहियों को बर्बरियत के साथ जगाया जाता है और उनमें से 15 कैदियों को चुना जाता है, क्योंकि कैंप में एलिजाबेथ कैदियों को देखने कूक्स के साथ पहुंच जाती है, जहां जेलर रॉबर्ट उसका इस्तकबाल करता है। एलिजाबेथ को वहां एक अजीब सी बदबू महसूस होती है, जिस पर कूक्स ये बहाना करता है कि हालत जंग में होने की वजह से हमारे फौजी नहाए नहीं। दरअसल वो बदबू मासूम उस्मानी फौजियों की होती है, जिन्हें नहाना तो दूर पीने का भी पानी नहीं दिया जाता। कूक्स एलिजाबेथ को कैदियों से मिलने से रोकता है, लेकिन एलिजाबेथ नहीं मानती, जबकि उन 15 कैदियों में अली और महमद भी शामिल होते हैं। उधर कूत में ज़ैनब और उसकी नानी जख्मी सिपाहियों की देखभाल में मसरूफ है, लेकिन ज़ैनब का ध्यान महमद की तरफ है और अपनी नानी से पूछती है कि अंग्रेज अपने कैदियों के साथ क्या सलूक करते हैं, जिस पर उसकी नानी कहती है कि आम शहरी से भी कहीं बुरा, जिस पर ज़ैनब दिल ही दिल में खून के आंसू रोते हुए दुआ करती है कि जुल्म करने वाले निस्तो नाबूद हों, आमीन। मोहब्बत भरी दुआएं बहुत कुछ बदल देती हैं दोस्तों। अब जबकि हुस्रो पहलवान अपनी रोटियां पकाने में मसरूफ होता है कि मुसब अपने साथ एक शख्स को लाता है जिसका चेहरा ढका हुआ होता है। वो शख्स कोई और नहीं बल्कि सुलेमान होता है, जो हुस्रो पहलवान से मिलने आता है। हुस्रो पहलवान खुश होता है पर कैदियों के बारे में परेशान दिखाई देता है, जिस पर सुलेमान अस्करी बताता है कि अभी तक कोई खबर नहीं, क्योंकि वो सुलेमान अस्करी का ही मिशन होता है जो महमद पूरा कर रहा था। उधर कैंप में उन 15 सिपाहियों को नहलाया जाता है और उनके लिए एक अच्छे दस्तरखान का बंदोबस्त किया जाता है, सिर्फ एलिजाबेथ को दिखाने के लिए, ताकि अखबारात के जरिए दुनिया के सामने एक अच्छा तस्वुर जाए, जो कि आज भी ये मुनाफिकत और धोखा दुनिया पर छाया हुआ है। आफरीन है महमद बज़दैक पर कि इतनी कमाल की सच्चाई दिखाई है उन्होंने इस सीजन के जरिए। आखिर एलिजाबेथ दस्तरखान पर पहुंच जाती है, जहां वो महमद को देखकर हैरान रह जाती है, क्योंकि वो पहचान जाती है कि ये वही महमद है जिसका उसने इस्तांबुल में इंटरव्यू किया था। जबकि अली समझ जाता है कि ये सारा ड्रामा एक सहाफी के लिए किया गया। अब इंटरव्यू में क्या कुछ खुलेगा और क्या कुछ छुपेगा, सस्पेंस से भरपूर अगली एपिसोड में आपको बताया जाएगा। यहाँ एपिसोड 6 अपने इख्तिताम को पहुंचती है। उम्मीद है कि आज की सस्पेंस एपिसोड आपको बेहद पसंद आई होगी। क्या पाकिस्तान इसी नौयत के सीजन बना सकता है? कमेंट में लाजमी बताइएगा। और अभी तक आपने हमारे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी सब्सक्राइब जरूर करें। अगली एपिसोड 7 के साथ जल्द हाजिर होंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।